मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो डिजिटल दहशतगर्द थे वो कैसे डिजिटल वॉरियर बन गए। DGISPR ने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान के नौजवानों का और कहा कि ये वो नौजवान हैं जिन्होंने फ्रंट फुट पे आके पाकिस्तान का मौक़िफ़, पाक फ़ौज का मौक़िफ़ जो है वो पूरी दुनिया के सामने रखा। डिजिटल प्लेटफॉर्म में ट्विटर के अंदर, जब ट्विटर आपको पता है बंद हो गया था, खुला तो वहाँ पे PTI के कारकुनान का और मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों का अंबार लग गया और उन्होंने बिल्कुल जो है ना वन साइडेड एक मौक़िफ़ वहाँ पे रखा और एक ट्रेंड डेवलप कर दिया पूरी दुनिया के सामने कि ये जो ऑपरेशन हुआ है, इस ऑपरेशन की सक्सेस का, इस ऑपरेशन के साथ पाकिस्तान पाक अफ़वाज के साथ लोगों की मोहब्बत का एक जज्बा जो है वो सोशल मीडिया के अंदर ट्रेंड बना दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। और ये बात आपको पता होना चाहिए कि PTI के जो लोग हैं वो पढ़े लिखे नौजवान हैं, वो लिखना जानते हैं, वो प्रॉपर आर्गूमेंट के साथ बात करना जानते हैं, जबकि दूसरी जमातों के जो लोग हैं वो जो आपने देखा होगा कि उनकी गुफ्तगू जो है या उनकी जो बातचीत है उसमें सिर्फ़ और सिर्फ एक अनाद होता है, गुस्सा होता है, एक बिलो द बेल्ट गुफ्तगू होती है खान साहब के हवाले से, PTI कारकुनान के हवाले से, मतलब गाली देना उनके। आप बड़े-बड़े जो उनके सोशल मीडिया जो उनकी उनकी तरफ से उनको लीड करते हैं, उनकी अगर आप गुफ्तगू सुनें तो वो भी इस तरह की बात कर रहे होते हैं जिसमें आप मुझे नेम लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता है कि बिलो द बेल्ट और गलीज़ किस्म की गुफ्तगू वो करते हैं एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौजवान हैं, जो नौजवान पढ़े लिखे यूनिवर्सिटीज़ के लोग हैं, इंटरनेशनली जो है मुख्तलिफ ममालिक में मौजूद जो नौजवान हैं वो बड़ा अच्छा एक आर्गूमेंटल डिस्कशन भी करते हैं और गुफ्तगू करते हैं। इन सब को उन्होंने ये कहा कि ये डिजिटल वॉरियर है और हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। एक बात तो कंफर्म हो गई कि इन्हीं में से 10,000 नौजवान जो आपने गिरफ़्तार किए हुए हैं, आप उनको कहते हैं कि ये दहशतगर्द हैं। ये तो बात ख़त्म हो गई ना कि ये दहशतगर्द नहीं है, ये मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है, ये मुल्क के साथ हैं, ये मुल्क से मोहब्बत करते हैं। इनके रग रग में पाकिस्तान बसा हुआ है, इनके अंग अंग में पाकिस्तान से मोहब्बत बसी हुई है। ये बात तो साबित हो गई और ये बात आपको भी मान लेनी चाहिए कि ये जो पिछले 3-4 साल के अंदर एक जो आर्गूमेंट है, जो पाकिस्तानी अवाम जो है, नौजवान जो है वो आपसे पूछता है कि कैसे हो सकता है कि इलेक्शन में एक आदमी 10 वोट ले और एक आदमी 100 वोट ले और 100 वाले को हरा दिया जाए और 10 वाले को जितवा दिया जाए। कैसे हो सकता है कि एक पार्टी 17 वोट ले, 17 सीटें ले और दूसरी पार्टी 180 सीटें ले तो उसको हुक्मरानी ना दी जाए और 17 वालों को दे दी जाए। कैसे हो सकता है कि एक पार्टी के लिए सारे मामलात आप आसान बना के रख दें, उनको सब कुछ हथेली यानी प्लेट पे रख दें और दूसरी पार्टी को टिकट भी ना लेने दें, उनके एक्चुअल जो प्लेयर्स हैं उनको टिकट भी ना लेने दें, उनके एक्चुअल कारकुनों को मार मार के पार्टी छुड़वाएँ, फिर उसके बाद जो टिकट जमा करवाने जाएँ उनको टिकट भी यानी इलेक्शन लड़ने तक की इजाज़त ना हो और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि उनका आप यूनिवर्सल जो सिंबल है इलेक्शंस का वो भी छीन लें और मुख्तलिफ टिंडे टमाटरों पे उनको इलेक्शन लड़ने पे मजबूर करें और फिर भी ये नौजवान सवाल ना उठाए। उस नौजवान ने जब ये सवाल उठाया तो उसके नतीजे में उसको क्या मिला, गोली मिली, उसको अदालत मिली, उसको 2-2 साल नौजवान जो है वो सज़ाएँ काट के बाहर आ रहे हैं। उनके दिलों के अंदर एक है ना वो जिसे कहते हैं डेफ़िनेटली आप ख़ुद सोचें ना कि जब आप किसी को इतना सप्रेस करेंगे तो वो कब डर के तो वो आपकी लाइन पकड़ेगा, नहीं पकड़ेगा। बेचारा 2 साल 6 साल अपनी ज़िंदगी के ज़ाया करेगा, उसके बावजूद वो फॉरएवर उसके दिल के अंदर वो जो है ना वो बन जाएगी। लेकिन अब इस वक्त रब ताला की तरफ से एक ऐसा मौका बना है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान को अल्लाह ने मौका दिया और ये अहले नज़र लोग जो है वो कहते थे और मैं हैरान होता हूँ कि अल्लाह तबारक ताला का निज़ाम क्या है और किस तरीके से चीज़ें ऑल ऑफ द सडन चेंज हो जाती हैं और बिल्कुल आप सोच भी नहीं सकते जो चीज़ें वो होने लगती हैं। देखिए पाकिस्तान जो है ना ये मदीना पाक इसका नाम है, पाक का मतलब पाक और स्तान का मतलब मदीना, मदीना पाक इसका नाम है और ये एक बड़े मकसद के लिए बना हुआ मुल्क है। ये मुल्क कभी भी कमज़ोर नहीं होगा। ये मुल्क जो है वो वलियों का और उनकी बस्ती है। ये मुल्क, इस मुल्क के अंदर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले लोगों का एक दीवाने लोगों का एक जुड़मत है इस मुल्क के अंदर। ये मुल्क नीचे नहीं जाएगा और अहले नज़र लोग कहते थे। आप प्रोफ़ेसर रफ़ीक अख्तर को देख लें, सरफ़राज़ साहब को देख लें, एक और जो हमारे इधर गुजरात के बाबा हैं
یہ سارے لوگ یہ کہتے تھے کہ پاکستان کا ایک بہت اچھا ٹائم آنے والا ہے، اور وہ آپ کے سامنے آیا ہے۔ آج پورے ملک کے اندر حب الوطنی بن گئی، پاکستانیت بن گئی۔ اس وقت نہ کوئی آپ دیکھیں کہ نہ کوئی سندھی رہا، نہ کوئی پنجابی رہا، نہ کوئی کشمیری رہا، نہ کوئی بلوچی رہا، نہ کوئی مطلب گلگتی رہا، سارے، نہ کوئی پٹھان رہا، سارے ایک دم اکٹھے جٹ ہو گئے ہیں، اور موقع پاکستان کو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے کہ اب پاکستانیت پاکستانیوں کے اندر آ گئی ہے۔ پاکستانی ایک قوم بن گئے، اب ان کو بکھرنے نہیں دینا۔ اب اس وقت موقع ہے کہ آپ پاکستان کے اندر جو بنیادی ایشو ہے جس میں لوگوں کے درمیان ڈفرینس پیدا ہوتا ہے اس کو سیدھا کریں۔ وہ ایشو کیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو الیکشن کے سسٹم ہے، الیکشن کے نظام کو اٹانومس کریں، اس کو بہترین کریں، اس کے اندر ہیومن انٹریکشن اس کو ختم کریں۔ جو ووٹ ڈالے وہ ووٹ نکلے، اور پاکستانی عوام اپنی مرضی سے اس کے اندر جو ہے ڈیسیژن میکنگ کریں، اور اس کے بعد جو لوگ الیکشن جیت کے سامنے آئیں ان لوگوں کے ساتھ آپ مل کے، کیونکہ یہ بات تو اب آپ نے اگلے 100 سالوں کے لیے پاکستانیوں کے دل جیت لیے ہیں۔ پاکستانی اب آپ کی ہیجمنی کو بالکل قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اگر بارڈر پہ کھڑے ہو کے اس طرح سے لڑیں گے تو پاکستانی آپ کے لیے جان بھی قربان کر دیں۔ آپ دیکھیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ توپ مار رہے ہیں اور ساتھ میں پاکستانی بیچارے بیٹھے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ محبت، یہ پیار، یہ عشق جو ہے وہ پاکستانیوں کا اپنی فوج سے ہے، اور یہ عشق اپنے ملک سے ہے۔ اب اس ملک کو موقع دیں، اس ملک کو ایک چانس دیں، اس ملک کی عوام کو، اسی عوام کو ایک چانس دیں۔ یہ جو فیصلے کرتی ہے اس فیصلوں کو مان لیں، اس فیصلوں کے سامنے سر تسلیم خم کر لیں، اس فیصلوں کے سامنے جو ہے نا وہ اپنی انا نہ لے کے آئیں، اور یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے اس ملک کو سب نے مل کے دیکھیں۔ یہ بات یاد رکھیں، اگر پاکستانی یہ جو 15 منٹ گزرے ہیں نا، یہ جو 15 منٹ کی فائٹ ہوئی ہے جو ہندوستان کے خلاف، یا پھر یہ پچھلے 48 گھنٹوں کا جو ٹائم پیریڈ ہے جس میں پاکستانیوں نے دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا، یہ جو ملک ہے، یہ آفریدی نے ایک ہی اننگز کھیل کے نا پوری دنیا کو حیران کر دیا تھا۔ یہ جو ہمارے یہاں انڈیویجول گریٹنس ہے، یہ کیپٹنز، یہ جو طیارے چلانے والے نوجوانوں کے اندر ایمانی طاقت اور جوش ولولہ، یہ پاکستانی قوم کے اندر ہے۔ اور اس قوم کو اگر آپ موقع دیں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو قومیں 100 سالوں میں یا 50 سالوں میں اچیو کریں گی، یہ قومیں 10 سال میں اچیو کر لے گی۔ یہ جو آپ کو ایک بلین ڈالر کا لیے آگے پیچھے جانا پڑتا ہے، یہ آپ کو نہیں جانا پڑے گا۔ یہ قوم سب کو نچھاور کر لے گی آپ کے اوپر۔ صرف اس قوم کو سسٹم بنا دیں۔ سسٹم کیا ہے؟ سب سے پہلے الیکشن کے سسٹم کو اٹانومس کریں، جو ووٹ ڈالے وہ ووٹ نکلے، جس کی حکومت بنتی ہے، جس کو عوام چوز کرتی ہے اس کو حکومت کرنے دیں، اور اس کے ساتھ آپ مل جائیں۔ یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ابھی پاکستانی آپ کی ہیجمنی قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کیا کریں؟ آپ دیکھیں کہ کرپشن کرنے والوں کو پکڑیں، آپ کی غلط کر رہا ہے اس کو سرویلنس کریں۔ آپ پاکستان کو مل کے سارے بلڈ کریں، اس ملک کو آگے لے کے جائیں، بے روزگاری ختم کریں، شہر ڈیولپ کریں، ایک ملک دنیا کے اندر بتائیں کہ یہ ملک کس لیے بنایا گیا۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ جو آپ کی جیت ہے، اس جیت کو پورے عرب میں لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، پوری مسلم ورلڈ میں لوگ آپ سے محبت کر رہے ہیں، پوری دنیا کے اندر اس وقت آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزت دی ہے، اور یہ عزت اہل نظر لوگوں نے پہلے بتا دیا تھا کہ پاکستان کے اوپر جانے کا وقت آ گیا ہے۔ اب ایک فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ پاکستانی عوام اور ان کو موقع دیں کہ یہ جو ایک لیڈر گرفتار ہے اس لیڈر کو باہر لے کے آئیں، اس سے لوگ پیار کرتے ہیں، اس وقت بھی آپ کی محبت کے ساتھ اس کا نام جوڑ کے کھڑے ہیں، اور پھر آپ موقع دیں ان کو۔ دوسری جو پارٹیاں بھی اس وقت حکومت میں 3 سال سے آپ نے ان کو حکومت لے کے دی ہے نا، تو اب عوام میں انہوں نے اگر اپنی کوئی سے بنائی ہے تو عوام ان کو ووٹ دے گی۔ ایک اٹانومس الیکشن کرا کے اگر یہ جیتتے ہیں تو آ کے اپنے بسم اللہ کر کے حکومت چلائیں، اور اگر دوسرا جیتا ہے تو اس کے ساتھ مل کے آپ ایک کوآرڈینیشن ڈیولپ کر کے آگے بڑھیں، اور آپ کا ادارہ جس طرح سے کام کر رہا ہے اس کو کرنے دیں، جس طرح سے آپ اس ملک کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ اپنے مائنڈ کے اندر سول قیادت کے ساتھ بیٹھ کے اس کے ایک ویژن ڈیولپ کریں، اور پاکستان کو دنیا کے اندر کامیاب کریں۔ یہ یاد رکھیں کہ اس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہوا ہے۔ یہ کوئی گریٹنس نہیں ہوتی، کوئی ہماری انسان کی بڑی بات نہیں ہوتی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ موقع دیتا ہے، اور کبھی کبھار ایسے موقع دیتا ہے کہ دیکھیں ہاتھی کے سامنے چونٹی کا مثال جو ہوتی ہے نا وہ بھی آ جاتی ہے، چونٹی بھی ہاتھی کو گرا دیتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے موقع دیا ہے، اب یہ موقع ہے کہ پاکستان کو مل کے اٹھائیں۔ پاکستان کی یہ جو 1-2 بلین ڈالر قرضوں کا رول ہے، اس سے نکلیں۔ آپ سوچیں کہ اگر یہی ہماری اکانومی 200-300 بلین ڈالر کی اپنی ہو
تو پھر کون دنیا کا ملک آپ کے ساتھ پنگا کر سکتا ہے؟ لڑنے میں آپ آگے، جذبات میں آپ آگے بڑھنا چاہیں تو موٹر وے بنا لیتے ہیں، 1980-90 میں موٹر وے بنا لیتے ہیں جو بھارت نے ابھی تک نہیں بنا سکا۔ مقابلہ آپ کا اس پورے ساؤتھ ایشیا میں کوئی نہیں کر سکا اگر آپ ترقی کرنے چاہیں۔ تو صرف اور صرف کیا ہے کہ آپ پاکستان کی عوام پہ ٹرسٹ کریں۔ یہ جو نوجوان ہیں نا پی ٹی آئی کے، یہ عشق کرتے ہیں آپ سے، یہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، صرف یہ آپ کے پولیٹیکل جو آپ کا ایک رول ہے اس رول کے خلاف یہ کھڑے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے جو گرفتار ہیں وہ بھی کوئی پاکستانی جو ہے نا وہ محب وطنی کے علاوہ کوئی دوسرا سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ سب محب وطن ہیں، یہ سب آپ سے پیار کرنے والے ہیں، پاکستان سے پیار کرنے والے ہیں، عمران خان سے پیار کرنے والے ہیں۔ ان کو بھی آپ موقع دیں، ان سے بھی لڑائی ختم کریں۔ جیسے آپ نے سیز فائر کر لیا ہے ہندوستان کے ساتھ، اب اپنی جماعت اپنے ملک کے ہیرو کے ساتھ بھی سیز فائر کریں، سب مل کے اس ملک کو آگے بڑھانے کے بارے میں سوچیں۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔